क्लास सेकेंड ईयर। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और लेक्चर्स को नोट कर रहे होंगे, मानी नोट कर रहे होंगे अपने पास। आज हम अफसाना कतबा के एक और लेक्चर के साथ आपके सामने हाजिर हैं। पेज नंबर 72 मेरी किताब में पेज नंबर 72 है, वो हम पढ़ेंगे आज। कुफल खोल कर ताला खोला, मकान के अंदर पहुंचा और सोचने लगा कि फ़िलहाल इस कतबे को जो वो अपने मकान के लिए बना कर लाया है, फ़िलहाल अपने इस मकान में कहाँ रखूं। और इसके हिस्से मकान में जो साझे का मकान था किराए का, इसमें 2 कोठरियाँ थीं, छोटे कमरे थे, एक गुसलखाना और एक बावर्ची खाना था। अलमारी सिर्फ एक ही कोठरी छोटे कमरे में थी, मगर इसके कवाड़ नहीं थे। दीवार में अलमारी बनी होती है, दीवार के अंदर ऐसे दीवार में बनी होती है, लेकिन उसके दरवाजे नहीं होते। बिलाखिर इसने कतबे को इसी बेकवाड़ बगैर दरवाज़ों की अलमारी में रख दिया। हर रोज़ शाम को जब वो दफ्तर से थका हारा वापस आता तो सबसे पहले इसकी नज़र इस कतबे ही पर पड़ती। उम्मीदें इसे सब्ज़ बाग दिखाती। उम्मीदें क्या थी? तरक्की हो जाए, ज़ाती मकान बन जाए और उसके दरवाजे पर कतबा लग जाए। इसे सब्ज़ बाग दिखाती मुस्तकबिल के सुखाने ख्वाब दिखाना। और दफ्तर की मुशक्क़त, दफ्तर की थकावट जो थी, मुशक्क़त, ज़्यादा मेहनत की थकावट किसी कदर कम हो जाती, थोड़ी कम हो जाती। दफ्तर में जब कभी इसका कोई साथी किसी मामले में, दफ्तर के किसी मामले में इसकी रहनुमाई का यानी इससे कुछ सीखने की का जोया होता, कोशिश करता, तो इससे अंदाज़ा होता कि अब मैं सीनियर हो गया हूँ, अपनी बर्तरी कि मैं अब सीनियर हो गया हूँ। ये एहसास इसकी आंखें चमक उठती, खुश हो जाता। जब कभी साथी इसका कोई दोस्त अपने किसी दोस्त की तरक्की की खबर सुनता तो आरज़ुएं, तरक्की करने की ख्वाहिश इसके सीने में हिजान बर्पा कर देती। हंगामा हो जाता, तेज़ी, शिद्दत पैदा हो जाती। कोई अफसर अगर इस पर एक निगाह लुत्फ़ो करम डाल देता और निगाह लुत्फ़ो करम बड़ी मेहरबानी से पेश आता, अच्छे अंदाज से पेश आता, तो इस अच्छे अंदाज का नशा इसको चढ़ जाता और 8-8 दिन तक रहता, काफ़ी अरसे तक रहता। जब तक इसके बीवी बच्चे नहीं आए थे, मैके से वापस नहीं आए थे, वो अपने ख्यालों ही में मगन रहा। तरक्की हो जाए, मकान बन जाए, कतबा लगा दूं बाहर। न दोस्तों से मिलता, यानी किसी काम में दिल न लगता उसका, न खेल तमाशों में हिस्सा लेता। रात को जल्द ही होटल से खाना खाकर बाहर घर आ जाता और सोने से पहले घंटों अजीब अजीब ख्याली दुनियाओं में, कौन सी ख्याली दुनियाएं थी? तरक्की, मकान, कतबा में रहता। मगर इनके आने की देर थी, इन तीनों के आने की देर थी कि न तो वो फरागत रही, फारिग वक्त भी नहीं रहा, और न वो सुकून ही मिला। एक बार फिर गृहस्थी की फिक्रों ने, घरेलू कामों ने और खानगी जिम्मेदारियों ने इसे ऐसा घेर लिया, ऐसा उसे फंस गया उसमें कि मुस्तकबिल की जो सुहानी तस्वीरें हैं कि तरक्की हो जाए, मकान बन जाए, कतबा लगा दूं, रफ्ता रफ्ता धुंधली पड़ गई, उसके दिमाग से उतर गई। कतबा साल भर, पूरा साल इसी बेकवाड़ की अलमारी में पड़ा रहा। इस अरसे में इसने नहायत मेहनत से काम किया, अपने अफसरों को खुश रखने की इंतहाई कि शायद इस तरीके से तरक्की मिल जाए, इंतहाई कोशिश की, मगर इसकी हालत में कोई तब्दीली न हुई, तरक्की हासिल नहीं हुई। अब इसके बेटे की उम्र 4 बरस हो गई थी, बड़ा बेटा है इसका, और इसके हाथ इस बेकवाड़ की अलमारी तक बखूबी पहुंच सकते थे, आसानी से पहुंच सकते थे। शरीफ हुसैन ने इस ख्याल से ये सोचकर कि कहीं इसका बेटा कतबे को गिरा न दे, इसे वहां से उठा लिया और अपने संदूक में कपड़ों के नीचे रख दिया। सारी सर्दियां ये कतबा इसी संदूक ही में पड़ा रहा। और ये सवाल मैंने पूछा है कि संदूक सर्दियों में खाली पड़े होते हैं, गर्मी में भर जाते हैं, इसकी क्या वजह है? गर्मी में उनमें कपड़े ज़्यादा हो जाते हैं, सर्दियों में कपड़े कम होते हैं, इसकी क्या वजह है? हमारे कपड़े ऐसा क्या होता है? क्या कपड़े सुकड़ जाते हैं या फैल जाते हैं? क्या वजह होती है? जब गर्मी का मौसम आया तो इसकी बीवी को गर्म कपड़े हिंट यहाँ से मिल जाएगा रखने के लिए। इस संदूक में से फालतू चीज़ों को निकालना पड़ा। चुनांचे दूसरी चीज़ों के साथ बीवी ने कतबा भी निकाल कर काट के लकड़ी के संदूक के इस पुराने बक्स में डाल दिया। काठ लकड़ी का बॉक्स होगा जिसमें टूटे हुए चौकट्टे, कुछ फ्रेम्स पड़े हुए,
کچھ بے بال کے برش پڑے ہوئے ہیں. بے بال کے برش یہ دیکھیں, یہ بالوں والا برش ہے. ایسے برش بھی ہوتے ہیں پینٹ برش جن کے بال نہیں ہوتے. بے بال کے برش بھی ہیں, اور بیکار صابن دانیاں, صابن رکھنے کا برتن ہے وہ بھی پڑے ہوئے تھے, اور کچھ ٹوٹے ہوئے کھلونے اور ایسی ہی دوسری چیزیں رہتی تھیں. شریف حسین نے اپنے مستقبل کے متعلق, مستقبل کیا ہے, ترقی مل جائے, مکان بنا لوں, کتبہ لگا لوں, زیادہ سوچنا چھوڑ دیا تھا. دفتروں کے رنگ ڈھنگ دیکھ کر, دفتروں کے انداز یہ ہوتے ہیں کہ وہاں ترقی اپنے ٹائم پر ملتی ہے, محنت کرنے سے نہیں ملتی ہے. وہ اس نتیجے پر پہنچ گیا تھا کہ ترقی لطیفہ غیبی سے نصیب ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد اور کرم سے ہوتی ہے. کڑی محنت, اگر میں بہت زیادہ محنت جھیل لوں گا, برداشت کر لوں گا, جان کھپاؤں گا, اپنے آپ کو, اپنے جسم کو تنگ کروں گا, مصیبت میں ڈالوں گا اپنے جسم کو, تو اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. اس کی تنخواہ میں ہر دوسرے برس 3 روپے کا اضافہ ہو جاتا. اس کو اینول انکریمنٹس کہتے ہیں, سالانہ اضافہ ہوتا ہے ہر سرکاری ملازم کے, تو وہ 3 روپے تھا, اب زیادہ ہو جاتا تھا, جس سے بچوں کی تعلیم وغیرہ کا خرچ نکل آتا تھا, یعنی تعلیمی اخراجات پورے ہو جاتے تھے, اور اسے زیادہ تنگی نہ اٹھانی پڑتی تھی, زیادہ مصیبت کا سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا. پے در پے مایوسیوں, مسلسل نا امیدی اور مایوسیوں کے بعد جب اس کو ملازمت کرتے 12 برس ہو چکے تھے, 12 سال ہو چکے تھے, اور اس کے دل سے رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ ترقی کے تمام ولولے, جوش اور شوق جو ہے نکل چکے تھے, تو اور کتبے کی یاد تک ذہن سے میں ہو چکی تھی, بھول چکا تھا, نکل چکا تھا کتبہ اس کے ذہن سے. تو اس کے افسروں نے اس کی دیانتداری اور پرانی کارگزاری, پرانی محنت کا خیال کر کے, سوچ کر اسے 3 مہینے کے لیے عارضی طور پر کچھ عرصے کے لیے ایک درجہ اول کے ایک کلرک کی جگہ دے دی. یہ عارضی ہے, کچھ عرصے کے لیے ہے, جو چھٹی پر جانا چاہتا تھا. 3 مہینے کی چھٹی تھی اس کی. جس روز اسے یہ عہدہ ملا, اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہی, بہت زیادہ خوش ہوا. اس نے تانگے کا بھی انتظار نہ کیا, بلکہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا پیدل ہی بیوی کو یہ مجدہ اچھی خبر, خوشخبری سنانے چل دیا. شاید اس کے دل میں یہ تھا, نفسیاتی عمل ہے, وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اسے تانگا کچھ زیادہ جلدی گھر نہ پہنچا سکے گا, اس لیے تیزی سے آیا. اگلے مہینے, اسی 3 مہینوں میں اگلا مہینہ, 1 مہینہ گزرا. اس نے نیلام گھر سے, سستا سامان جہاں ملتا ہے وہاں سے, ایک لکھنے کی میز, ٹیبل جس کے اوپر لکھتے ہیں, اور ایک گھومنے والی کرسی بھی خرید لی. تھوڑا سا فوٹو بنانے کی کوشش کی ہے, خریدی, تاکہ میں افسر لگوں, گھر میں بھی افسری کا پتہ چلنا چاہیے. میز کے آتے ہی اسے پھر کتبے کی یاد آئی, اور اس کے ساتھ ہی اس کی سوئی ہوئی امنگیں جاگ اٹھی. ترقی حاصل ہو جائے, مکان لے لوں میں, کتبہ لگا لوں اوپر, جاگ اٹھی. اس نے ڈھونڈ ڈھانڈ کر, تلاش کر کے کاٹ کی پیٹی, لکڑی کے بڑے بکسے میں سے کتبہ نکالا, صابن سے دھویا, پونچھا, ڈرائی کیا, اور دیوار کے سہارے میز پر ٹکا دیا. یہ میز جو اس نے خریدی ہے, اس پر یہ دیوار ہے, اور دیوار کے سہارے وہ کتبہ لگ چکا ہے. یہ زمانہ, یہ 3 مہینے اس کے لیے بہت کٹھن تھے, مشکل تھے, کیونکہ وہ اپنے افسروں کو اپنی برتر کارگزاری دکھانے کے لیے, برتر کارگزاری کہ میں دوسرے جو کلرک گیا ہوا ہے اس سے اچھا کام کر سکتا ہوں, یا میں اپنے کام سے بھی اچھا کام کر سکتا ہوں. چھٹی پر گئے ہوئے کلرک سے دگنا ڈبل کام کرتا, اپنے ماتحتوں کو خوش رکھنے کے لیے, جو اس کے زیر نگرانی کام کرنے والے لوگ تھے. یہ افسر تھا, اس کے ساتھ جو کلرک تھے, ان کا کے لیے بہت سا ان کا کام بھی کر دیتا تھا. گھر پر آدھی رات تک فائلوں میں غرق رہتا, پھر بھی وہ خوش تھا. ہاں, جب کبھی اس کلرک کی واپسی کا خیال آتا, اسے خیال آتا کہ وہ کلرک واپس آ جائے گا, تو اس کا دل بجھ جاتا, مایوس ہو جاتا, افسردہ ہو جاتا. کبھی کبھی وہ سوچتا ممکن ہے وہ اپنی چھٹی کی میعاد بڑھوا دے, 3 مہینے سے زیادہ کر دے. ممکن ہے وہ بیمار پڑ جائے اور اسے مزید چھٹی لینا پڑے. ممکن ہے وہ کبھی نہ آئے. ظاہر ہے یہ تو اس کی فوتگی کی صورت میں ہی ہو سکتا ہے. مگر جب 3 مہینے گزرے تو پہلی چیز بھی نہیں ہوئی. اس کلرک نے چھٹی کی میعاد بھی نہیں بڑھوائی, دوسری بات بھی نہیں ہوئی, نہ ہی بیمار پڑا. البتہ شریف حسین کو اپنی پرانی جگہ پر لوٹ کر آنا پڑا. ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج کے لیے اتنا ہی تھا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. شکریہ. السلام علیکم.